السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، آپ تمام کا ایک بار پھر اسلامک چینل اسٹوڈیو پر استقبال ہے. آج کی ہماری ویڈیو افنان نام کے متعلق ہے. افنان نام کا مطلب جاننے کے لیے ویڈیو کو آخر تک ضرور دیکھیے. نام افنان، جنس لڑکا، زبان عربی، مطلب درخت کی سیدھی شاخ. افنان نام عربی زبان کا نام ہے جو لڑکوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. افنان فننن کی جمع ہے جس کے معنی شاخ کے آتے ہیں، لیکن زیادہ بہتر یہ ہے کہ نام انبیاء اکرام، صحابہ اکرام و تابعین اور بزرگان دین کے نام پر رکھے جائیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو پلیز لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور کمنٹس میں بتائیے کہ آپ کو اگلی ویڈیو کس نام پر چاہیے. جزاکم اللہ خیر.